چار پانچ شعر بس آپ کی سماعت ہوگی ثبوت کرتا ہوں. صدقے شہزادی میں تیرے در کے صدقے شہزادی میں تیرے در کے سر ادھر رکھا غم ادھر سر کے صدقے شہزادی میں تیرے در کے سر ادھر رکھا غم ادھر سر کے اے حضور جشن زینب میں پنجتن آئے جشن زینب میں پنجتن آئے شکر ہے دن پھرے میرے گھر کے شکر ہے دن پھرے میرے گھر کے لے کے بیٹے چلی ہے یوں زینب لے کے بیٹے چلی ہے یوں زینب کام آ جائیں گے برادر کے لے کے بیٹے چلی ہے یوں زینب کام آ جائیں گے برادر کے قبر شبیر کا طواف کیا قبر شبیر کا طواف کیا حج کے بن آ گیا ہوں حج کر کے حج کے بن آ گیا ہوں حج کر کے ایک تیری پیاس کے تماچے سے ایک تیری پیاس کے تماچے سے نیل ہیں جسم پر سمندر کے تیری پیاس کے تماچے سے ایک تیری پیاس کے تماچے سے نیل ہے جسم پر سمندر کے نیل ہے
جسم پر سمندر کے ایک ردائے کفن کو ہیں محتاج. دوسرا مثال سنیں گے صاحب. ایک ردائے کفن کو ہیں محتاج چھیننے والے تیری چادر کے. بس حضور آخری شعر مقطع جو کچھ بھی ہو سارا یہ پورا ہو رہا ساتواں شعر کہ عام نہ ہے وہ بھی اے حیدر. عام نہ ہے وہ بھی اے حیدر ناز جس نے اٹھائے اکبر کے.